बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर वली की नई वीडियो। वज़ीरिस्तान में दहशतगर्द हमला, भारतीय जंगी तैयारों की LOC पे परवाज़ें, अफ़गान तालिबान की क़यादत दोहा तलब, पाकिस्तान अब क्या करने वाला है। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मैं हूं मुबश्शिर लुकमान। इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा और कमेंट से अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। पिछले 3 साल में पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के साथ 200 फ्लैग मीटिंग्स की हैं, 800 बार सफारती एहतजाज किया, 10 JCC इजलास किए। चाइना और खलीजी ममालिक ने 3 मरतबा सालिसी की। हम उलमा इकराम और सफारतकारों के वफूद हमने काबुल भिजवाए, लेकिन इस एक्सरसाइज का नतीजा क्या निकला? अफ़गानिस्तान से दरअंदाजी आज भी ख़त्म नहीं हुई है और आए रोज़ सरहद पार आने वाले दहशतगर्द हमारी अस्करी तनसीबात को निशाना बना रहे हैं, हमारे जवानों का खून बहा रहे हैं। तो अफ़गान तालिबान की बदनीयती का अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि परसों खुद इन लोगों ने सीज़ फायर की दरख्वास्त दी। शाम 6 बजे सीज़ फायर शुरू हुआ। चंद घंटों के बाद इस सीज़ फायर की आड़ में उन्होंने 50 दहशतगर्दों की एक तश्कील करदा टीम को मोमिंद एजेंसी में दाखिल कराने की कोशिश की। इनका निशाना शुमाली वज़ीरिस्तान है, जहाँ अफ़गानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दों ने फ़ौजी किले पर खुदकश हमला किया। इस हमले की जिम्मेदारी हाफिज़ गुल बहादुर ने कबूल की और दुनिया जानती है कि ये शख्स अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है और वहाँ इसको नकलो हरकत पर कोई पाबंदी नहीं है। दुनिया को ये भी पता है कि TTP का सरबराह भी अफ़गानिस्तान में मौजूद है, लेकिन लोगों की आंखों में धूल झोंकने के लिए नूर वली मसूद ने कल अपनी एक वीडियो जारी की, जिसमें उसने दावा किया कि अफ़गानिस्तान में नहीं बल्कि खैबर के इलाके में मुकीम है। अपनी इस वीडियो में इसने आसपास के मनाजिर दिखाकर अपने इस दावे को सच साबित करने की कोशिश की, लेकिन हम जानते हैं कि काबुल में ड्रोन हमले के बाद खोस्त भाग गया था और आज तक वहीं छुपा बैठा है। तो TTP की जानिब से इस जाली वीडियो को जारी करने के 2 मकासद थे। एक तो वो अपने लोगों को ये पैगाम देना चाहती थी कि इनकी क़यादत ज़िंदा सलामत और महफूज है। दूसरा ये कि पाकिस्तान के इस दावे को भी गलत साबित करना चाहती थी कि TTP की क़यादत अफ़गानिस्तान में बैठी हुई है। आप देखें कि पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान सालिसी के लिए कतर ने कल दोहा में इजलास बुलाने का ऐलान किया था। जो ही ये खबर ब्रेक हुई, इसके थोड़ी देर बाद नूर वली मसूद की ये AI जनरेटेड वीडियो जारी कर दी गई। अल्हम्दुलिल्लाह موږ په خپله خاوره باندې شتون لرو، موجود یو. او زه دا خبره حلفیه کوم چې موږ په خپله خاوره باندې د هیڅ شک شبهه نشته. د حلفاً زه خبره زه کوم چې موږ په خپله قبایلي خاوره خیبر باندې شتون لرو، په دې باندې موجود یو. دا تاسو ته 100% اطمینان ورکوم. دغه د امارت اسلامي باندې او په افغانستان باندې الزامات لګول دا ټول به بنیاد دی. دغه د ما وجود خالص په دغه خاطر چې مجاهدینو ته اطمینان وشي او دنیا ته دا واضح شي چې موږ خپله خاوره باندې یو، افغانستان خاوره نه. तो अफ़गान तालिबान को पता है कि दोहा में इनसे पहला मुतालबा ही ये किया जाएगा कि आप TTP की क़यादत को अपनी सरज़मीन से निकाल कर बाहर करें। इसलिए उन्होंने पेशबंदी के तौर पे TTP से ये वीडियो जारी करवा दी ताकि वो कतर के सामने सुरखरू हो सकें कि हमारा तो इनसे लेना देना नहीं है। TTP की क़यादत हमारी तरफ नहीं है बल्कि पाकिस्तानी इलाकों में मौजूद है। इसे पाकिस्तान हमें मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहा है और हमें मुर्द इल्ज़ाम ठहराने की बजाय अपनी नाकामी तस्लीम करे। यही बात मुल्ला मतकी ने दिल्ली में बैठकर की थी और अब यही मौक़िफ़ अफ़गान इंटेलिजेंस के अहदेदार दोहा में दोहरा रहे हैं। तो सालिसी के अमल में शरीक एक दोस्त मुल्क ने तजवीज़ दी है कि ड्यूरेंट लाइन के पार कम अज़ कम 4 से 6 किलोमीटर तक अफ़गान इलाके को खाली कराकर उसे बफर जोन बना दिया जाए और इस इलाके में मौजूद तमाम अफ़गान आबादियों को भी कहीं और मुंतकिल हो जाएं। इलाका खाली होने के बाद पाकिस्तान को यह हक होगा कि जो भी इस ज़मीन पर कदम रखेगा इसे गोली से उड़ा दे। अफ़गान तालिबान ने न सिर्फ इस तजवीज़ को मानने से इनकार कर दिया बल्कि उल्टा उन्होंने ड्यूरेंट लाइन को आर्जी लाइन कहना शुरू कर दिया। तो अफ़गान वज़ीर बराए सरहदी अमूर नूरुल्लाह नूरी जो हैं, उन्होंने कल बाकायदा इस बात का ऐलान किया कि ड्यूरेंट लाइन अंग्रेज़ की खींची हुई लाइन है और हम इसे तस्लीम नहीं करते। वक्त आने पर हम खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के पख्तून इलाकों को भी अफ़गानिस्तान में शामिल करेंगे। तो अफ़गान वज़ीर की ये गुफ्तगू सुनने के बाद अब इस बात में तो कोई शक नहीं रहा ना कि माजी में होने वाले मुज़ाकरात की तरह दोहा इजलास भी बेनतीजा साबित होगा। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत आने वाले दिनों में काबुल में बाकायदा अपना सफारत खाना खोल रहा है। पाकिस्तान چې موږ د دوی سره فرضي ډیورن کرښه پرتې کرښه لرو، موږ له دوی سره کوم رسمي سرحد نه لرو او موږ له دوی سره خپله صفري نقطه نه لرو. دا زموږ د دوی په مابین کې یو فرضي کرښه ده. पहले रॉ के तामीराती कंपनियों के ठेकेदार बन के काबुल जाते थे,
یا کسی NGO کی آڑ لیتے تھے، اب انہیں بھیس بدلنے کی بھی ضرورت نہیں رہی ہے. اب تو وہ ڈپلومیٹ کے روپ میں وہاں جائیں گے اور ان کی نقل و حرکت پہ کوئی پابندی نہیں ہوگی. وہ آزادانہ گھوم پھر سکیں گے اور لوگوں سے رابطے کر سکیں گے. تو افغان طالبان کو اپنے تعاون کا یقین دلانے کے لیے بھارت نے پاک افغان جھڑپوں پہ تشویش کا اظہار کرنا شروع کر دیا. سنیں ذرا بھارتی وزارت خارجہ کا ترجمان کس طرح کا غصے کا اظہار کر رہا ہے. Pakistan is infuriated with Afghanistan exercising sovereignty over its own territories. India remains fully committed to the sovereignty, territorial integrity, and independence of Afghanistan. بھارت صرف زبانی کلامی افغان طالبان کی حمایت نہیں کر رہا، بلکہ اس نے افغان طالبان کو میزائل ٹیکنالوجی بھی ٹرانسفر کی ہے. اور کل رات افغان طالبان نے ایک میزائل کا تجربہ کیا جس کی رینج 400 کلومیٹرز تک بتائی جا رہی ہے. اس کے علاوہ انڈیا افغانستان کو ایئر ڈیفنس سسٹم بھی فراہم کرنے کی تیاریاں کر رہا ہے. یہی نہیں، پاکستان کو LOC اور انٹرنیشنل بارڈر پہ مسلسل انگیج رکھنے کی بھی کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ مغربی محاذ پر کھل کر کوئی کارروائی نہ کر سکے. کل رات بھی انڈین ایئر فورس کے لڑاکا طیارے LOC اور سرحدی علاقوں میں مسلسل پروازیں کرتے رہے. وہ روزانہ موقع کی طاق میں اڑان بھرتے ہیں، لیکن ہمارے GF-17 تھنڈرز کو دیکھ کر دم دبا کر واپس بھاگ جاتے ہیں. جس دن سے افغان طالبان نے سرحدی جھڑپیں شروع کی ہیں، اس دن سے بھارت نے پیٹرولنگ کی نام پہ اشتعال انگیزی کا یہ سلسلہ شروع کر رکھا ہے. لیکن تمام تر تیاریوں کے باوجود بھارتی سینا کو ابھی تک حملہ کرنے کی جرت نہیں ہوئی ہے، اور انشاءاللہ ہوگی بھی نہیں. تو افغان طالبان کی طبیعت صاف کرنے کے لیے پاکستان نے آج چند اہم فیصلے کر لیے ہیں. افغانستان صرف دو طرفہ تجارت نہیں بلکہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ بھی معطل ہو گئی ہے. تمام سرحدی چیک پوائنٹس پہ مال سے لدے ہزاروں ٹرک قطاروں میں کھڑے ہیں، لیکن پاکستان نے ان کے اجازت نامے منسوخ کر دیے ہیں. اس طرح کراچی پورٹ میں بھی ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت آنے والے کنٹینرز کی کلیئرنس کا عمل معطل کر دیا گیا. آگے سردی آنے والی اور افغان طالبان کو پتہ ہے کہ تجارتی راستہ نہ کھلے تو پھر کابل اور قندھار میں نہ آٹا ملے گا نہ تیل اور گیس. تو ملا متقی نے دلی میں بیٹھ کر کہا تھا کہ ہماری سرحدیں 5 ملک سے ملتی ہیں، ہمارا کسی اور ہمسائے کو ہمارے پہ اعتراض نہیں سوائے پاکستان کے. ملا متقی کو میرا چیلنج ہے کہ اب جائیں نہ اپنے باقی ہمسایوں کے پاس، میں دیکھتا ہوں کہ وہ ان کے لیے کیسے اپنی سرحدیں کھولتے ہیں. ایران ابھی کرمان میں ہونے والی دہشت گرد حملے کو نہیں بھولا. اسرائیلی حملے کے دوران افغانیوں نے جو کچھ وہاں کیا اسے وہ بھی یاد ہے. رشیا کو بھی پتہ ہے کہ ماسکو میں دہشت گرد حملوں کے پیچھے کون تھا. سینٹرل ایشیا کے ریاستوں نے بھی اس طویل عرصے سے افغانوں کا داخلہ بند کر رکھا ہے. یہ لوگ عرصہ دراز سے ہماری معیشت کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، سالانہ اربوں ڈالر کا نقصان کر رہے ہیں، اور یہ ٹرانزٹ ریٹ کے تحت سالانہ اربوں ڈالر کا ڈیوٹی فری سامان اپنے لیے منگواتے ہیں اور پھر اسے سرحدی علاقوں کے ذریعے ہمارے یہاں اسمگل کر دیتے ہیں. پاکستان جب بھی ٹرانزٹ ریٹ پہ سختی کرتا ہے یا اسمگلنگ روکنے کی کوشش کرتا ہے تو اس میں پاکستان میں ان کے ہرکارے رونا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اب ان کا واویلا کام نہیں آئے گا. یہ تجارت اب اسی وقت شروع ہوگی جب دہشت گردی ختم ہوگی. یہ راستے اب اسی وقت کھلیں گے جب مال صرف کابل و قندھار ہی نہیں بلکہ اس سے آگے سینٹرل ایشیا تک جائے گا. پاکستان نے ایک اور اہم فیصلہ یہ کیا کہ افغان مہاجرین کو ہر صورت واپس بھجوایا جائے گا. پنجاب حکومت نے ایک اچھا فیصلہ کیا. جو افغان مہاجرین پاکستان میں پیدا ہوئے اور جن کے پاس قانونی دستاویزات موجود ہیں انہیں ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا تاکہ جب یہ واپس نہیں جاتے تب تک ٹیکس تو ادا کریں. تو میں دوسرے صوبوں کی بات نہیں کرتا، صرف لاہور کی مارکیٹس میں یہ افغان مہاجرین اربوں روپے کا کام کرتے ہیں، لیکن ان سے ٹیکس مانگو تو یہ مہاجر بن جاتے ہیں، اور اگر واپس بھجوانے کا کہو تو واویلا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم تو مہاجر نہیں کیونکہ ہماری تو پیدائش ہی پاکستان میں ہوئی تھی. تو اب ان کی یہ واردات نہیں چلے گی. افغان مہاجرین کی نشاندہی کے لیے چاروں صوبوں میں بیک وقت آپریشن شروع ہو چکا ہے، اور آنے والے دنوں میں اس کے مثبت نتائج سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹس میں ضرور دیجیے گا. اپنا خیال رکھیں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.